Subscribe to our channel, clicking subscribe button. جشنِ مولودِ کعبہ مولا علی علیہ السلام کی یومِ آمد عالم اسلام کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور پورے عالم اسلام کی طرح جڑانوالا میں مختلف مقامات پر مولا علی کی آمد کے کیک کٹے جا رہے ہیں جڑانوالا کے غیور مسلمانوں کو میں اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان سے گزارش ہے کہ آج کے دن کو اس طرح منائیں کہ جس طرح مولا علی علیہ السلام کی آمد پر جناب رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی منائی جناب رسالت امام نے مولا علی علیہ السلام کی آمد پر اللہ کا شکر ادا کیا اور سجدہ پر سجود ہوئے